अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 13 मई 2024 के इख्तिताम पे पाकिस्तान और कश्मीर के हवाले से, आज़ाद कश्मीर के हवाले से बहुत इंटरेस्टिंग, खासी मज़ेदार किस्म की डेवलपमेंट्स मेरे सामने हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि इन्हें किसी एक वीलॉग के अंदर उसके पेराहे में इनको समोना जो है बहुत मुश्किल है, बिकॉज़ इतनी मुख्तलिफ नौइयत की डेवलपमेंट्स हैं एंड दे पुल इन सो मेनी डिफरेंट डायरेक्शंस कि इनके साथ इंसाफ जो है वो नहीं किया जा सकता और इनको वैसे भी समेटना जो है वो खासा मुश्किल है। तो इतना एम्बिशियस प्रोजेक्ट जो है इस पे मैं इस कम अज़ कम वीलॉग में काम नहीं करने वाला। मैं सिर्फ आपको इतना बताऊँगा शुरू में कि इस वक़्त तो आपने देखा कि आप सुन चुके होंगे कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब फॉर्म 47 के प्राइम मिनिस्टर मेजर मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने आज़ाद कश्मीर के लिए फ़ौरी तौर पे 23 अरब रुपए जो हैं उसके फंड्स की प्रोविज़न और जारी करने का हुक्म जो है उन्होंने दे दिया है। और जिसके नतीजे में आज़ाद कश्मीर का जो क्राइसिस था वो अब आप समझें कि इस मौके ऊपर एवर्ट हो गया है। और इस मीटिंग के अंदर आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर जनाब चौधरी अनवारुल हक या अनवारुल हक चौधरी भी मौजूद थे और उसके बाद उन्होंने बिजली के और आटे के नए नर्ख जो हैं उसका उन्होंने ऐलान कर दिया। लेकिन मैंने जब आज़ाद कश्मीर के हवाले से बहुत ज़्यादा लोगों से बात की तो मुझे एहसास हुआ कि आज़ाद, क्योंकि मैं ये समझना चाह रहा था कि आज़ाद कश्मीर की 77 बरस की तारीख में कभी इस किस्म का यूनिफाइंग किस्म का पॉलिटिकल मोमेंट नहीं आया और वहाँ कभी इतना गुस्सा, इतना गैज़ो ग़ज़ब जिसमें देहात के लोग शामिल हों, हर डिस्ट्रिक्ट के लोग शामिल हों, छोटे-छोटे कस्बे, सब लोग उसमें शामिल हो जाएँ और एक हुकूमत के खिलाफ पोज़ीशन ले लें। तो इसकी क्या वजह है? जिस जिस शिद्दत से उन्होंने पुलिस को मारा है, अगर आप लोगों ने फुटेज देखी हो कि पुलिस की टोलियाँ ज़ख्मी सरेंडर फॉर्म में जा रही हैं और देहाती लोगों ने हाथों में डंडे, सोंटे उठाए हुए हैं, जो उनको पीछे से मारते चले जा रहे हैं, खून बह रहा है पुलिस वालों का, वर्दियाँ उनकी फटी हुई हैं। और एक फुटेज नहीं, मैंने कम से कम दर्जन से ज़्यादा इस किस्म की फुटेज जो है वो देखी हैं, छोटी-छोटी पगडंडियों पे पुलिस वाले ज़ख्मी पड़े हुए हैं। तो ये क्या वजह है इसकी? तो ख़ासी जब मैंने वो रिसर्च की और मेरे सामने उसकी बहुत सी चीज़ें आईं। एक तो आज़ाद कश्मीर के अंदर मुझे ये समझ आई कि आईएसआई ने गुज़िश्ता चंद बरसों में जो वहाँ पे जिस तरह से हुकूमतें बनाईं और हुकूमतें गिराईं और हुकूमतों को इन्फ्लुएंस किया और जिस तरह से वहाँ पे हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने इन्फ्लुएंस किया, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के डायनामिक्स को उन्होंने इन्फ्लुएंस किया, उसके हवाले से बहुत ज़्यादा वहाँ पे एक गुस्सा जो है वो पाया जाता है। फिर 5 अगस्त 2019 में हिंदुस्तान ने जिस तरह से मकबूजा जम्मू और कश्मीर में उसको यूनियन टेरिटरीज़ में कन्वर्ट कर दिया और उसका एक उन्होंने हल निकाल लिया। उसके बाद आज़ाद कश्मीर के तूल व अर्ज़ में मीरपुर से मुज़फ़्फ़राबाद, कोटली, रावलाकोट, ख़ास करके मीरपुर के अंदर ख़ासा एक और मुज़फ़्फ़राबाद में ख़ासी बेचैनी पाई जाती है कि पाकिस्तान जो है वो अब आज़ाद कश्मीर का और पाकिस्तान का क्या रिलेशनशिप मुस्तक़बिल में होगा, जिसको लोग जनरल बाजवा का अनफ़िनिश्ड एजेंडा भी वहाँ पर कहते हैं। लेकिन ये बड़ी लंबी किस्म की तफ़सीलात हैं, मैं इस व्लॉग में इनके अंदर नहीं जा सकता, बिकॉज़ ये बहुत लंबी कहानी है और भी मैंने ऑलरेडी 3 मिनट जो हैं इसके ऊपर ख़र्च कर दिए हैं। लेकिन अब तो इस वक़्त वक़्ती तौर पे हम समझते हैं कि क्राइसिस एवर्ट हो गया है। ताहम जो कीमतें रखी गई हैं बिजली की और आटे की, मैं समझता हूँ कि उसका कुछ पॉलिटिकल इम्पैक्ट पाकिस्तान पे भी पड़ने वाला है। बिकॉज़ डिमांड वहाँ पर ये थी कि आप हमें आटे की वो कीमत दें, ₹16 पर केजी, जो कि गिलगित-बल्तिस्तान में लोगों को मिल रही है। सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में आटे की कीमत 150 पर केजी तक चली गई थी। गुज़िश्ता चंद दिनों या हफ्तों में वो कम होके ₹120 पर केजी पे आ चुकी है। और अब आज़ाद कश्मीर को जो इस 23 अरब रुपए के पैकेज के बाद अ आटा वहाँ पर भी बहुत महँगा बिक रहा था। अब उनको जो कीमत मिली है, वो मिली है ₹2000 पर 40 केजी। इसका मतलब है कि ₹50 पर केजी का आटा आज़ाद कश्मीर के तकरीबन 3 मिलियन 30 मिलियन लोगों को 30 लाख लोगों को मिल सकेगा। डिमांड उनकी थी कि हमें ₹16 पर केजी पे दें। अच्छा, अब पंजाब का जो फार्मर है, वो इस वक़्त माँग रहा है कि मुझे आप प्रोक्योरमेंट कर लें मेरे से सारी गंदम की और मुझसे ले लें गंदम आप ₹97 पर केजी पे। यानी वो कह रहे हैं कि ₹3900 पर 40 केजी के ऊपर आप हमसे गंदम जो है वो ले लें। तो एक अजीब-सा इम्बैलेंस, गिलगित-बल्तिस्तान के 12-13 लाख लोगों के लिए आज़ाद कश्मीर में उनको मिल रही है ₹50 पे, गिलगित-बल्तिस्तान में मिल रही है शायद ₹16 पर केजी पे, पंजाब में लोगों को मिल रही है ₹120 पर केजी पे। फार्मर कह रहा है कि मुझसे आप खरीदें ₹97 पर केजी पे। तो एवर्ट तो कर लिया है, लेकिन एक एक ऐसी चीज़ है जिसकी पॉलिटिकल रेमिफिकेशंस मुझे लगता है कि पूरे पाकिस्तान के अंदर भी महसूस की जाएँगी। इसका एक ख़तरा जो है शरीफ ज़रदारी हुकूमत के लिए होगा। दूसरा, बिजली के जो नर्ख़ का मामला सेटल हुआ, आज़ाद कश्मीर में चार्ज किया जा रहा था ₹30, ₹40 और ₹50। यानी ₹100 तक जो यूनिट यूज़ कर रहे थे, ₹300 तक जो यूनिट यूज़ कर रहे थे और जो ₹300 से ज़्यादा यूनिट यूज़ कर रहे थे, उसमें ₹30, ₹40, ₹50 का बैंड था।
अब पाकिस्तान से 23 अरब रुपए पैकेज मिलने के बाद जो नया वहाँ पर नर्ख इशू कर दिया है उनके प्राइम मिनिस्टर ने, उसको ऐलान कर दिया है, वो है कि जो 100 रुपए तक यूनिट इस्तेमाल करेंगे उन्हें 3 रुपए की बिजली मिलेगी, जो 100 और 300 रुपए के दरमियान इस्तेमाल करेंगे उन्हें 5 रुपए पर किलोवाट आवर मिलेगा, और जो 300 से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे उन्हें 6 रुपए पर किलोवाट मिलेगा। इसका बैकग्राउंड ये है कि जब मंगला डैम बना था 1960s में, उसमें से बिजली आने लगी, तो उस वक़्त जो एग्रीमेंट था, जब उसकी डिस्प्लेसमेंट हुई या लाख सवा लाख लोगों को डिस्प्लेस किया गया, तो वहाँ आज़ाद कश्मीर के साथ एक एग्रीमेंट कुछ इस तरह का हुआ था कि उनको बिजली मुफ़्त दी जाएगी। बिजली मुफ़्त तो कभी नहीं मिली, लेकिन जब मंगला डैम की रेज़िंग हुई है 2004 में, तो एक सेपरेट एग्रीमेंट हुआ जो उस वक़्त सरदार सिकंदर हयात आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर थे, और वो एग्रीमेंट ये था, मैं अभी आता हूँ इमरान खान की मुलाकात के हवाले से, थोड़ा सा इसको मैं वाइंड अप कर लूँ। वो एग्रीमेंट ये था कि उन्हें कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर मिलेगी, उसमें फिगर लिखा गया ₹2.60 मेरा ख्याल है, ₹2.59 या ₹2.60। और अच्छा, वो मिली तो कभी नहीं, लेकिन अब आप देख रहे हैं कि उनको बेसिक जो बिजली है वो तकरीबन 3 रुपए के हिसाब से दी जा रही। अब इसमें एक और इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि मंगला की बिजली आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को हुकूमत पाकिस्तान जो है वो दे भी ₹2.59 पे ही है, लेकिन आगे आज़ाद कश्मीर की हुकूमत उससे अपने टैक्सेस रेज़ करती थी, और बिजली की मद से आज़ाद कश्मीर की हुकूमत अपने लिए तकरीबन 10 अरब रुपया रेज़ करती है, और कहते हैं कि आटे की जो सब्सिडी दी जा रही है, जो अब कहा गया है, उसकी तकरीबन 14-15 अरब रुपए की कॉस्ट आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को पड़नी थी। ये एक्सप्लेन करता है कि जो मेजर शहबाज शरीफ साहब ने 23 अरब रुपए का पैकेज दिया है, वो किस तरह से खर्च होगा। अब जैसे कि मैंने एक्सप्लेन किया कि इसकी और भी पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस होंगी, और आज़ाद कश्मीर के अंदर किस किस्म की कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज और खौफ चल रहे हैं, वो भी मैं किसी और वीलॉग के अंदर डिस्कस करूँगा। अब मैं आ जाऊँ उस डेवलपमेंट की तरफ जिसका ताल्लुक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान के साथ है। खासी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है जब आप ये देखते हैं कि इमरान खान ने अडयाला जेल में एक खासी तवालत की, सहाफ़ियों के साथ, मीडिया के साथ उन्होंने मुलाकात की, और इस मुलाकात में इमरान खान ने एक अजीब-ओ-गरीब किस्म का शोशा छोड़ दिया, जिसे तमाम मार्केट ने, अखबारों ने कवर किया है, ज़राए इब्लाग में। और वो शोशा ये है कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं जनरल आसिम मुनीर को उनसे कॉरेस्पॉन्डेंस करूँ, उनको मैं ख़त लिखूँ। अब ख़त इमरान खान कैसे लिखेंगे, वो तो किसी अखबार का इदारिया लिखने के लिए भी उनको कलम और दवात और सफ़ा वगैरह नहीं मिलता, कागज़, तो कैसे लिखेंगे, ख़त लिखेंगे, किसी और तरह से कम्युनिकेट करेंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान ने ये जो एक शोशा छोड़ दिया है कि मैं आसिम मुनीर के साथ कम्युनिकेट करूँगा या कॉरेस्पॉन्ड करूँगा, ये इमरान खान ने वैसे ही कह दिया है, अचानक उनके ज़हन में ख़्याल आया सुबह-सुबह वहाँ पे आते हुए, या ये है कि इसके आगे-पीछे भी कुछ हो रहा है, इसकी भी कोई कॉन्टेक्स्चुअलाइज़ेशन या कॉन्टेक्स्ट या सयाक़ो-सबाक़ इसका कोई है। कुछ ऐसे सोर्सेज़ से जो मिलिट्री के मामलात से फ़ैमिलियर हैं और ख़ासी उनकी एक्सेस है, उन्होंने मुझे ये दावा किया, मैं इसको दावा ही कहूँगा उस इन्फॉर्मेशन को, क्योंकि ये सिंगल पर्सन अभी तक है मेरे सामने, कि मिलिट्री इंटेलिजेंस एमआई ने एक रिपोर्ट जो है वो जनरल आसिम मुनीर के सामने रखी है चंद दिन पहले, जिसमें एमआई ने ये एस्टिमेट किया है कि कम से कम 32 या 33 हल्के ऐसे हैं, फरवरी 2008 के इलेक्शन 24 के इलेक्शन के हवाले से, 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के हवाले से, जहाँ तहरीक इंसाफ ने दर हकीकत इलेक्शन जीता है, लेकिन उनकी सीटें फॉर्म 47 के ज़रिए मार दी गईं। जिस सोर्स ने मुझे ये बताया बड़ी एक्साइटमेंट से कि इस तरह की एक चीज़ है और जनरल आसिम मुनीर के सामने आ चुकी है, तो मैंने उनसे काउंटर क्वेश्चन ये पूछा कि अगर रात के 11 बजे तक के नताइज को आप देखें, जो उस वक्त टेलीविज़न चैनल्स के सामने आ रहे थे फॉर्म 45 में, तो असल में तो तकरीबन 70 से 80, कम से कम 70 या 80 के करीब सीटें जो हैं वो तहरीक इंसाफ की मारी गई हैं उस इलेक्शन में, और आप कह रहे हैं कि एमआई ने कहा है कि 32 सीटें जो हैं मारी गई हैं। तो उन्होंने कहा कि यार चलें, मारी तो सही है कि शायद बहुत ज़्यादा मारी गई हैं, 70 मारी गई हैं, 80 मारी गई हैं, लेकिन अगर 32 भी उनको मिल जाएँ तो वो असेंबली के अंदर सबसे बड़ी सियासी जमात बन सकते हैं, ख़ास करके अगर उनको रिज़र्व सीट्स भी मिलें, और ये एक कॉम्प्रोमाइज़ पॉइंट जो है वो हो सकता है। अच्छा, अब ये कॉम्प्रोमाइज़ पॉइंट हो सकता है, ये खबर निकाली गई है, चूँकि आपको पता है कि यहाँ पे बहुत सी इन्फॉर्मेशन तरीके से उसको लीक आउट भी किया जाता है एक पॉलिटिकल, एक पोटेंशियल नेगोशिएशंस के हवाले से, लेकिन उसी सोर्स का ये भी कहना था कि इमरान खान इन टर्म्स एंड कंडीशन पे हुकूमत लेने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है, और गालिबन खान साहब का जो माइंड बन रहा है वो ये है कि एक नए इलेक्शन हो, या तो सारा रिजल्ट उनको मिले या फिर एक नए इलेक्शन हो। इस सोर्स का ये कहना है कि ऐसे इलेक्शन 2026 के शुरू में हो सकते हैं, उस वक्त तक इसका एक माहौल बनेगा, और जनरल आसिम मुनीर, उनकी जो लीडरशिप है, वो अकेले ही हैं, वैसे लीडरशिप तो कोई नहीं उनकी आगे पीछे, लेकिन उनकी जो एक्सपेक्टेशन है इमरान खान से वो ये है कि इमरान खान अगर बाहर निकलते हैं जेल से,
تو وہ SIFC کو سپورٹ کریں، فوج کے اور جنرل عاصم منیر کی جو پوری ایک ان کی جو کولیگس ہیں ان کے بارے میں کوئی بات نہ کریں، ان پہ پریشر نہ ڈالیں، جو بھی انہوں نے شرعی زرداری حکومت کے ساتھ کرنا ہے وہ ضرور کریں، اور SIFC کو وہ سپورٹ کریں، یعنی کہ جو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کمیٹی جس میں کہ جنرل عاصم منیر صاحب کا بڑا دل ہے، ان کا خیال ہے کہ مشرق وسطیٰ سے بہت زیادہ اس میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ آنے والی ہے۔ اب یہ جو لفظ انویسٹمنٹ ہے اس کو پاکستان کے اکانومسٹ کے ساتھ اس کو بحث ہونی چاہیے، اور آپ لوگ بھی اس پہ اپنے کامنٹس کریں کہ SIFC کے ذریعے جس قسم کی انویسٹمنٹ ایگریکلچر کے اندر یا معدنیات میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو ابھی تک میٹیریلائز تو نہیں ہوئی، یہ لفظ انویسٹمنٹ کے ڈیفینیشن میں فال کرتی ہے یا یہ کچھ اور قسم کی خرید و فروخت یا سیل جو ہے ہو رہی؟ میں نے یہ بھی سنا ہے کسی اور سورس سے، ناٹ فرام دس سورس، کہ جو پاکستان کی ایک بہت ہی اہم شخصیت جو ہیں بہت مہینے پہلے سعودی عرب گئے اور وہ ملنا چاہتے تھے کراؤن پرنس اینڈ پرائم منسٹر آف سعودی عربیہ جناب محمد بن سلمان صاحب کے ساتھ MBS سے، تو MBS بہت مصروف تھے اور ایک دن کے لیے گئی تھی ہماری یہ بہت ہی اہم شخصیت، ان کا خیال تھا میں صبح جاؤں گا اور ایسے جاتے ہی میری ملاقات ہو جائے گی، لیکن ایک دن گزر گیا، 2 دن گزر گئے، 3 دن گزر گئے، 4 یا 5 دن ہماری اس اہم شخصیت کو بیٹھنا پڑ گیا سعودی عرب میں، کچھ مہینے پہلے کی بات ہے، اور بڑی مشکل سے ایک ٹینٹ میں، جس طرح سے آٹومنز اگر آپ دیکھیں نا میرا سلطان وغیرہ میں، تو آپ کو پتہ ہے کہ آٹومن بادشاہ، آٹومن جو سلطان ہوتے تھے ان کا ایک ٹینٹ ہوتا تھا جو کہیں بھی لگ جاتا تھا، تو اسی قسم کے ایک ٹینٹ میں ہماری اس انتہائی اہم شخصیت کی MBS کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور جب ملاقات شروع ہوئی تو انہوں نے اپنی خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے ہماری انتہائی اہم شخصیت نے یہ بھی MBS کو کہنے کی کوشش کی کہ ہم آپ کی سیکیورٹی کی ذمہ داری بھی لیں گے اور ہم آپ کو بڑی سیکیورٹی وغیرہ بھی پرووائڈ کریں گے۔ اس پہ وہاں پہ کچھ اور لوگ بھی موجود تھے، انہوں نے کہا کہ MBS نے ایک پاز ہوا اور MBS نے ایک سینیکل اسمائل سے پاکستان کی اس انتہائی اہم شخصیت کی طرف دیکھ کے کہا کہ نہیں، اب معاملات جو ہیں اس سے آگے چلے گئے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اب ہماری جو شخصیت تھی اس کے بعد کہتے ہیں انہوں نے انہوں نے کئی جگ پانی کے ٹھنڈے پیے، بیکاز ان کو احساس ہوا کہ ان کا اپنا سافٹ ویئر جو ہے اس کو اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ویسے تو پاکستان میں صحافیوں کے، ہم سب لوگوں کے، وہ کہتے ہیں کہ ہم سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دیں گے، لیکن وہاں ہماری انتہائی اہم شخصیت کو احساس ہوا کہ ان کی جو ساری سافٹ ویئر ہے، ان کے مائنڈ میں ساری فائلز جو ہیں، ان کے ادارے کے مائنڈ میں جو ساری فائلز ہیں وہ بہت پرانی ہو گئی ہیں، اور دنیا اس سٹیج سے بہت آگے جا چکی ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب نے آلموسٹ ایک نیوکلیئر پیکٹ جو ہے، کہ ان کو نیوکلیئر سویلین کوآپریشن کا پیکٹ جو ہے امریکہ کے ساتھ وہ نیگوشیٹ کر چکے ہیں، اور ان کی امریکہ سے ڈیمانڈ ہے کہ امریکہ انہیں اس قسم کی سیکیورٹی گارنٹیز پرووائڈ کرے جس قسم کی امریکہ نے ساؤتھ کوریا کو دی ہوئی ہیں، یہ آلموسٹ شاید ایک طرح سے اسرائیل کو پتہ نہیں دی ہوئی ہے کہ نہیں دی ہوئی ہیں، لیکن ان کو اس قسم کی گارنٹیز جو ہیں وہ چاہیے، یہ جاپان کو جس قسم کی گارنٹیز جو ہیں امریکہ نے دی ہوئی ہیں، یہ ابھی بھی وہ چل رہی ہیں، تو معاملات اس لیول پہ چلے گئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ پاکستان میں وہ سافٹ ویئر کو اپڈیٹ ہونے کی ضرورت ہے۔ تو اب یہ اس پہ کیا اس کی مطلب سچویشن ٹھہرتی ہے یہ؟ اچھا، اب یہ میں ضرور کہوں گا کہ یہ ایک غیر مصدقہ قسم کی چیزیں ہیں، لیکن انگریزی میں ایک محاورہ ہے کہ دیر از نیور اسموک وداؤٹ فائر سم ویئر، تو کچھ نہ کچھ اس حوالے سے ہو رہا ہے، اور عمران خان اور دوسری سائڈ کے درمیان میں کسی نہ کسی لیول کے اوپر رابطے ضرور ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ عمران خان نے جو 3 ممبر لوگوں کو نامینیٹ کیا ہوا ہے اور کہا ہے کہ یہ مجھے آ کے رپورٹ کریں گے، جس میں علی امین گھنڈا پور ہیں، جس کے اندر عمر ایوب ہیں، جس کے اندر شبلی فراز ہیں، اور یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ کمیٹی نہیں ہے، اس کو گوہر صاحب نے اس کو کلیریفائی کیا تھا کہ یہ انڈیویجول ڈائریکٹ کنیکٹیوٹی ہے عمران خان کے ساتھ، یعنی یہ لوگ بات چیت کریں گے، عمران خان کو بتائیں گے، کسی اور سے بات نہیں کریں گے، اور پھر عمران خان اس کے بارے میں کامنٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو کچھ آج عمران خان نے کہا ہے، اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہو سکتا ہے، یہ آپ اس پہ آپ خود بھی سوچیں بہت سے۔ عمران خان نے اور بھی بہت سی باتیں کی، شیر افضل مروت جو ہیں بیرسٹر اور ادروائز، ایک طرح سے عمران خان نے ان کو ایک راہ دکھائی کہ بیرسٹر شیر افضل مروت کے لیے آگے اب راستہ ہے کیا، جب انہوں نے یہ کہا میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہ پارٹی کے اندر ایک ڈسپلن ہونا چاہیے۔ شیر افضل مروت نے تحریک انصاف کے لیے بہت اچھا کام کیا، بہت انہوں نے ہمت دکھائی، بہت آرگنائزیشن دکھائی کریٹیکل مومنٹ میں، لیکن پارٹی کے ڈسپلن کا انہیں پاسداری ہونی چاہیے، اور وہ جو مختلف پارٹی کے لیڈرز کو ٹارگٹ کرتے رہتے ہیں اور جس طرح سے وہ انڈسپلن کا مظاہرہ کرتے ہیں، اس سے کوئی بھی پارٹی چل نہیں سکتی۔ پارٹی کو اپنے ایکسٹرنل ورلڈ دشمنوں کے خلاف متحد ہونے کی ضرورت ہے، نہ یہ کہ آپس میں لڑیں۔ ایک تو انہوں نے یہ چیز کہی، دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ شیر افضل مروت جو ہیں، انہوں نے جب سعودی ڈیلیگیشن جو ہے
ابراہیم المبارک کا جو ڈپٹی انویسٹمنٹ، میرا خیال ہے ابراہیم المبارک ان کا نام تھا، جو ڈپٹی انویسٹمنٹ منسٹر 50 لوگوں کو لے کے پاکستان میں آئے ہوئے تھے، جس میں 35 لوگ کہتے ہیں کہ سعودی عرب کے کارپوریٹ ورلڈ کے لوگ تھے جن کا تعلق ایگریکلچر سے تھا. ایگریکلچر سے ویسے کیا ہوگا سعودی عرب کا تعلق، لیکن بہرحال معدنیات سے اور مختلف انویسٹمنٹ سے، فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے تعلق تھا. اور اس موقع اوپر ایک پروگرام میں جا کے شیر افضل مروت نے جب یہ کہہ دیا کہ پاکستان میں عمران خان کی حکومت کے رجیم چینج آپریشن کے اندر سعودی عرب کا تعلق تھا، تو وہ ایک انہوں نے بڑی زیادتی کی. بیکاز ہمارا MBS کے ساتھ عمران خان کا یہ کہنا ہے اکارڈنگ ٹو دی رپورٹرز کہ بہت ہی بہتر تعلق رہا ہے. اور 2 دفعہ عمران خان نے کے کہنے کے اوپر کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے OIC کے سمٹ جو ہیں وہ بھی بلائیں. اچھا، اس کے کنکلوژن کیا ہے اس گورنمنٹ کا؟ اور یہ کہ اب چونکہ ان کو شو کاز نوٹس ایشو کر دیا گیا ہے مروت کو، تو مروت کو شو کاز نوٹس کو اگر وہ کمپلائی کرتے ہیں، اس کا جواب کرتے ہیں، تو پھر یہ ایک سیٹسفیکٹری چیز ہوگی. تو یوں عمران خان نے مروت کو ایک فیوچر کا راستہ دکھا دیا. اور میرا خیال ہے کہ کچھ دنوں کے بعد جب مروت صاحب کا غصہ، یہ خفت ٹھنڈی ہوگی، تو وہ اس پہ کمپلائی کریں گے. وہ چاہیں گے کہ وہ تحریک انصاف کے اندر ان کو، اور یہ پالیٹکس میں ہمیشہ ہوتا ہے کہ کچھ عرصے میں آپ پرج ہو جاتے ہیں، پھر آپ واپس آ جاتے ہیں. لیکن عمران خان کے جو کامنٹس ہیں MBS کے حوالے سے، اور جو ساری مربت کی پرجنگ ہے اسٹیج کے اوپر، یہ کلیئرلی انڈیکیٹ کرتی ہے کہ تحریک انصاف سمبولکلی آپٹکس کے ذریعے سعودی عرب کو اور کراؤن پرنس محمد کی ٹیم کو یہ میسج پہنچانا چاہتی ہے وایا آف کورس دی سعودی ایمبیسی کہ ہم سعودی عرب کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو بڑا ویلیوبل سمجھتے ہیں، ہم اس کی بڑی رسپیکٹ سے اس کو دیکھتے ہیں، بڑا امپورٹنٹ ریلیشن شپ ہے، اور فیوچر میں بھی ہم چاہیں گے کہ ہمارا یہ ریلیشن شپ رہے. اب فیوچر کی میرا خیال ہے اس میں زیادہ بات ہے، بیکاز جو لوگوں کو بہت زیادہ امید ہے کہ شاید سعودی عرب کو عمران خان کے لیے بہت زیادہ انٹرسیڈ کرے اس اسٹیج پہ، وہ مجھے لگتا ہے اس لیے بھی خاصا مشکل ہے بیکاز تحریک انصاف کے پاس ایسے کوئی ہائی ویلیو قسم کے انڈیویجولز اور انٹرمیڈیریز ہیں ہی نہیں ہیں، دنیا بھر میں ہی نہیں ہیں جو کسی بھی امپورٹنٹ شخصیات کے ساتھ انٹرسیڈ کر سکیں. عمران خان نے کبھی بھی ایسی شخصیات کے اندر انویسٹمنٹ کی ہی نہیں ہے. میرے حساب سے یہ عمران خان کی ایک بہت بڑی پولیٹیکل اور اسٹریٹجک ویکنس ہے کہ دنیا کے امپورٹنٹ کیپٹلس کے اندر، وہ واشنگٹن ہو، وہ نیو یارک کی کمرشل ورلڈ ہو، وہ امریکہ کی کانگریس ہو، وہ برطانیہ کی پارلیمنٹ ہو، وہ یورپین یونین ہو، یا وہ مڈل ایسٹ ہو، عمران خان نے کوئی پرسنل فرینڈز جو ہیں وہ کلٹیویٹ نہیں کیے ہوئے، اور نہ ہی انہوں نے کوئی ایسے انٹرمیڈیریز کریٹ کیے ہیں جو ان امپورٹنٹ شخصیات تک، جیسے MBZ ہیں متحدہ عرب امارات کے، جیسے MBS ہیں، جیسے امریکہ کی پریزیڈنشل ٹیم ہے، CIA کا ڈائریکٹر ہے، کانگریس کے امپورٹنٹ لوگ ہیں، برطانیہ کے، کوئی انہوں نے کلٹیویٹ نہیں کیے. عمران خان نے جتنی بھی انویسٹمنٹ کی وہ انہوں نے پاکستان کے اندر، پاکستان کے لوگوں میں، پاکستان کی پالیٹکس میں، اور پاکستان کی ویلفیئر اسٹیٹ کے کانسیپٹ میں انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے. ججمنٹ اس میں جو ہے وہ آپ کی. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسے انٹرسیڈری ایلیمنٹ ان کے پاس ہیں جو MBS تک کوئی میسج جو ہے افیکٹولی پہنچا سکیں. اب عمران خان نے کرپشن کے حوالے سے بھی یہاں پر بات کی. زرداری صاحب نے 3 گاڑیاں لے لیں توشہ خانے سے. میں اس کے علاوہ کچھ آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہاں پہ، کیونکہ FBR نے بھی کچھ کیا ہے ایسا، میں اس کے کانٹیکس میں، اور یہ کہ نواز شریف نے کیسے ایک مرسڈیز 6 لاکھ روپے کی وہاں سے لے لی توشہ خانے سے، اس طرح کی انہوں نے باتیں کی. کچھ انہوں نے القادر کے حوالے سے بات کی. اس کی سگنیفیکنس میں ایک اور جگہ دیکھتا ہوں. آج ہی کے دن میں پاکستان کی اخباری خبر یہ ہے کہ پاکستان کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے، جو ایپیکس ٹیکس اتھارٹی ہے، اس نے، یہ 2 دن سے کہانی چل رہی ہے ویسے، پاکستان کی جو ٹیلی کام کمپنیز ہیں، جیسے جیز ہے، جیسے ٹیلی نور ہے، جیسے یو فون ہے، اور بھی ایک آدھ میرا خیال کمپنی ہے، ان سب کو مجبور کر دیا ہے اگینسٹ دیئر بیٹر ججمنٹ. یہ ٹیلی کام کمپنیز بالکل بھی اس کے لیے تیار نہیں تھیں، اور انہیں مجبور کر دیا ہے کہ جن لوگوں نے اپنے ٹیکس کے گوشوارے 2023 کے نہیں کیے، آپ ان کی سم بند کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ جو لوگ اسکریچ کارڈ خریدیں گے، جو 100 روپے، 300، 500 روپے کا لوگ کارڈ لیتے ہیں، تو اس میں 90% ایڈوانس ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے وہ کٹے گا. یعنی 100 روپے کا آپ نے کارڈ لیا. میرا خیال ہے جب میں پاکستان میں تھا تو میں تو خیر، میرا تو کنیکشن ہوتا تھا، میں تو کنیکشن سے پے کرتا تھا، یعنی میں نے منتھلی کنیکشن لگایا. اچھا، بہت کم لوگ ایسے تھے جنہوں نے منتھلی ریگولر کنیکشن پاکستان میں لگائے ہوئے ہیں کسی بھی کمپنی کے. وہ زیادہ تر یہ اسکریچ کارڈ خریدتے ہیں، 100 روپے کا، 300 روپے کا، 500 روپے کا، اور پھر یہ کارڈز ان کو سوشل میڈیا میں، یوٹیوب اور ٹویٹر اس کو یوز کرنے کے لیے بہت سا پیکج دیتے ہیں. آپ یہاں دیکھیں یہاں پہ کیا سازش کی جا رہی ہے، اور جو چیز کی جا رہی ہے، یہ میرا نہیں خیال کہ دنیا کا کوئی اور ملک ایسا ہے جس کو، جو ٹیکس کلیکشن کے لیے اس قسم کے عجیب و غریب قسم کے حکم نادر شاہی اور ہتھ کنڈے اور عجیب چیزیں جو ہے استعمال کرتا ہے، اور اس کے باوجود وہ ٹیکس اکٹھا نہیں کر سکتا. اور وہ بالکل اس کا ٹیکس سسٹم بالکل ایک گھٹیا، ناکام، فیلڈ، ڈیزاسٹرس ٹیکس کلیکشن سسٹم ہے. اینڈ آئی وانٹ ٹو میک اے فیو کامنٹس کہ کیوں یہ اتنا ڈیزاسٹرس ٹیکس کلیکشن ہے، کیا ہے اس ٹیکس کلیکشن میں اور پاکستان کی پالیٹکس میں خیر خرابی.
یہاں کہا جا رہا ہے کہ 90 روپے آپ ان کا ایڈوانس ٹیکس کر لیں گے. اس زمانے میں میرا خیال ہے 35 روپے کٹتا تھا، بیکاز اگر آپ 100 روپے کا اسکریچ کارڈ لیتے تھے تو میرا خیال ہے کہ اس میں سے آپ کو صرف 65 یا 67 روپیز کا کریڈٹ ملتا تھا، باقی بھاگ کے سرکار آپ کے پیسے ہوتے. ابھی کہہ رہے ہیں ہم 90 روپے جو ہیں اس میں سے اس کے کاٹیں گے، اور اس کے ذریعے ہم لوگوں کو ٹیکس کے سسٹم میں لے آئیں گے. جب بھی کوئی آپ اس قسم کی عجیب و غریب قسم کی درندگی کرتے ہیں ریونیو اور فائنانس کے معاملات میں، تو لوگ اس کا کوئی کرپٹ راستہ مزید نکال لیتے ہیں. اسمگلنگ کیوں ہوتی ہے؟ اسمگلنگ اس وقت ہوتی ہے جب آپ ٹیکس کا بیریئر جو ہے امپورٹ سٹیج کے اوپر بہت زیادہ رکھتے ہیں. جب آپ 100%، 90% ٹیکس کا بیریئر رکھتے ہیں تو اسمگلر کے درمیان میں اور کسٹم کے جو ٹیکس آفیشلس ہوتے ہیں ان کے درمیان میں ایک بہت بڑا انسینٹو پیدا ہو جاتا ہے پرائس نیگوسیشن کرنے کا. اسی لیے وہ نیگوسیشن کر لیتے ہیں. اسی لیے دنیا کے جتنے بھی ڈیولپڈ اکانومیز ہیں، اور دبئی کی جو ساری سکسیس تھی کہ ان کا ٹیکس ریٹ بہت کم تھا، 3%، 5% تھا امپورٹ سٹیج کے اوپر، یا بہت اتنا ہی تھا کچھ. اور دس از ہاؤ دے ڈیولپڈ ان 1970s. پاکستان، امریکہ ہم کو دیکھ لیں، یہاں پہ اکثر چیزیں جو امپورٹ سٹیج پہ اس پہ پتہ نہیں، میرا خیال ہے 3، 3.5%، 4%، بہت سے تو فری بھی ہیں. وہاں سے جاپان سے آئے، یورپ سے آئے اس طرح ٹیکس ریٹ. تو جب بھی آپ اس قسم کے بیریئرز کریٹ کرتے ہیں تو آپ لوگوں کو اس کے درمیان میں ایک راستہ بھی دے دیتے ہیں. لیکن آپ اس کو اگر بھول بھی جائیں، یہ ایک درندگی ہے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ. آپ ان کی بنیادی چیز، چونکہ وہاں پر 150 یا 200 ملین کے قریب لوگ جو ہیں وہ اس وقت فون یوز کر رہے ہیں موبائل میں، آپ ان کو ایک انتہائی درندگی سے، آپ کے پاس کوئی ٹیکس پالیسی نہیں ہے، آپ ان کو کوئی ٹیکس پہ فیسلٹی نہیں دے پا رہے، آپ ان کو کوئی فیچر نہیں دے پا رہے، آپ ان کو کوئی لا اینڈ آرڈر پرووائڈ نہیں کر پا رہے، آپ ان کی زندگی بہتر نہیں کر پا رہے، آپ ان کو سڑکیں نہیں دے پا رہے، آپ ان کو چیزیں پرووائڈ نہیں کر پا، کچھ بھی نہیں دے پا رہے. اوپر سے آپ کی جو سمبلز ہیں سارے اتھارٹی کے، وہ انتہائی گندے، کراہت آنے والے کرپٹ لوگ ہیں. جس ملک کا پریزیڈنٹ دوسری دفعہ آصف علی زرداری ہے، جس کا دوسری دفعہ پرائم منسٹر جو ہے وہ شہباز شریف ہے، جس کا سب سے طاقتور پی ایم ایل این کا شخص نواز شریف کی طرح کا کرپٹ آدمی ہے، جہاں بلاول زرداری جس نے زندگی میں کوئی نوکری نہیں کی، وہ فورن منسٹر بن چکا ہے، دوبارہ فورن منسٹر بننے کی کوشش کر رہا ہے. جہاں مریم نواز جس نے کبھی بھی کوئی فائنینشلی سکسیسفل قسم کا کام زندگی میں نہیں کیا، نوکری نہیں کی، کوئی بزنس نہیں کیا، کوئی اس کی پروفائل نہیں ہے، وہ پنجاب کی چیف منسٹر بنی ہوئی ہے. اور اس طرح کے درجنوں سینکڑوں لوگ پاکستان کی پالیٹکس میں امپورٹنٹ لوگ ہیں. جہاں سب مزدور پیشہ کا یہ جو 100 روپے کے کارڈ، 500 روپے کے کارڈ خریدتے ہیں، ان سب لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان کی ساری سول ملٹری بیوروکریسی جو ہے انتہائی درجے کی کرپٹ ہے. جہاں پراپرٹی ڈیلرز کو یہ پتہ ہے، اسلام آباد کے اندر جو ریئل اسٹیٹ کے جو آپ کو گھروں کے کرائے پہ گھر دلاتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ انکم ٹیکس کے ڈپٹی کمشنر یا اسسٹنٹ کمشنر 3، 4 لاکھ روپے کے گھر کرائے کے اوپر لیتے ہیں. تنخواہ ان کی ₹1,00,000، ₹1.25 ہوگی، ₹1.5 lakh، 3، 4 لاکھ روپے کے گھر کرائے کے اوپر لیتے ہیں، اور پیسے کیش میں دیتے ہیں. کانٹریکٹ کم پیسوں کا کرتے ہیں یا کانٹریکٹ کرتے کوئی نہیں ہے، اور کیش کے اوپر وہاں پہ رہتے ہیں. اور سب کو پتہ ہے، یہ میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے. میں گھر لینا چاہتا تھا، لے نہیں سکتا تھا. وہ کہتے ہیں وہ انکم ٹیکس والے نے لے لیا، وہ 4 لاکھ روپے دے رہا ہے، مطلب مارکیٹ سے اوپر پیسے دے کے گھر لے لیتے ہیں. تنخواہ ₹1,00,000، ₹1.5 lakh. اس ملک میں یہی سارے کرپٹ لوگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو کے، اور جہاں سرکاری ملازمین ریٹائر ہو کے، جنرل صاحبان نے 20 30 کنال کے فارم ہاؤسز بنائے ہوئے ہیں، شادیوں پہ ان کے ارب ارب روپے کی خرچے ہو رہے ہیں، 50 کروڑ روپے کی اس کی ویڈیو ایشو ہوتی ہے. وہاں جو غریب آدمی ہے اس کو مجبور کرنے کے لیے یہ کس قسم کا یہ ٹیکس سسٹم یہاں پہ ورک کرے گا؟ کبھی نہیں ورک کرے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کبھی نہیں ورک کرے گا، بیکاز لوگوں کو صاف نظر آ رہا ہے کہ سارے اچھا. اور پھر اب وہ جو عمران خان نے جو بات کی توشہ خانے کی گاڑیوں کی، جہاں آپ کو نواز شریف 6 لاکھ روپے کی مرسیڈیز گاڑی جو ہے وہ لے رہا ہے. 6 لاکھ روپے کیا بنتے ہوں گے؟ پتہ نہیں کیا ڈالر میں بنتے ہوں گے. میرا خیال ہے اس وقت اگر 1,000 ڈالر، میرا خیال ہے 2,80,000 روپے بنتا ہوگا. تو یہ کیا 2,000 روپے کی مرسیڈیز گاڑی توشہ خانے سے وہ لے رہا ہے؟ اور 3 گاڑیاں لے لیں آصف علی زرداری نے. تو اس قسم کے ملک میں آپ کیا سٹینڈرڈ سیٹ کر رہے ہیں، کیا کمیونیکیشن آپ کر رہے ہیں پولیٹیکل لیول میں، جس کے نتیجے میں آپ ٹیکس سسٹم کو امپروو کر لیں گے؟ تو ویسے اگر آپ اس کو بالکل سطحی طور پہ دیکھیں تو آپ کو لگتا ہے کہ بڑا میئر ہے. اور سپریم کورٹ نے اس کے بارے میں پہلے بھی کوئی فیصلہ کیا تھا یہ اسکریچ کارڈز کے حوالے سے، اور مجھے بڑی امید ہے کہ اس کا کوئی نوٹس لے سپریم کورٹ میں، اور اس فضول واحد قسم. اچھا، اور ٹیلی کام کمپنیز نے کئی ہفتے ان کے سامنے ہاتھ جوڑے کہ آپ یہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پروٹوکالز جو ہیں لوگوں کی، آپ کمیونیکیشن اس طرح سے ہم سروسز بند نہیں کر سکتے. اور یہ کمپنیز انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پہ آپریٹ کرنا چاہتی ہیں. میرا خیال ہے جیز کے پیچھے بھی کوئی ڈینش ہے، یہ کوئی بڑی پیرنٹ کمپنی ہے، اور ٹیلی نور کے پیچھے نارویجن گروپ ہے. آپ کس طرح سے حد تک کر رہے ہیں کمرشل مارکیٹ کی یہ سارے ڈرامے کر کے؟ مجھے یاد ہے بہت سال پہلے میں کوئی کسی آسٹریلیا یا پتہ نہیں کہاں کسی کانفرنس کے لیے گیا واپسی پہ، کہ تھائی لینڈ سے کنیکٹنگ فلائٹ تھی،
और मेरे साथ एक टेलीनॉर का, ये किसी पाकिस्तानी कंपनी का, टेलीनॉर ही का कोई नहीं, हाँ टेलीनॉर का था या जैज़ का कोई एग्जेक्टिव मेरे साथ था, तो 3-4 घंटे हम इकट्ठे थे। उसने मुझे ये बताया कि वो परेशान है पाकिस्तान में कि किस तरह से पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ जो हैं, वो टेलीकॉम कंपनीज़ के सारे डाटे को अब्यूज़ करती हैं। हर किस्म की फैसिलिटी उनसे हासिल की हुई है। हर किस्म का नाजायज़ काम जो है वो करवाया जा रहा है। कोई प्राइवेसी नहीं है लोगों के डाटा की। जो चीज़ चाहते हैं इंटेलिजेंस एजेंसी टेलीकॉम कंपनी से जो है वो हासिल कर लेती है। उसने कहा मैंने कई मुल्कों में काम किया है दुनिया में, कहीं पर मैंने इस किस्म का तमाशा जो है वो नहीं देखा। तो अब ये देखें कि तमाशों पे तमाशे हैं। मैं हैरान होता हूँ कि इस मुल्क में जो रूलिंग एलीट है इस मुल्क की, वो कितनी ज़्यादा बेहिस है और कितनी घटिया है और कितनी खौफनाक है और कितनी पाकिस्तान के आम लोगों से ये नफ़रत करते हैं। ये मुझे कम से कम इस चीज़ को देख के इसमें से मुझे ये समझ आती है। तो यही अच्छा, और मैं एक एग्जांपल आपको इसकी और दे दूँ। आप में से बहुत से लोगों ने अनटचेबल्स, हो सकता है आपने फ़िल्म देखी हो, जो अल कपून के हवाले से प्रोहिबिशन एरा, जब अमेरिका में शराब के ऊपर 10 बरस के लिए पाबंदी थी, और उस वक़्त अमेरिका जैसी ताकत, उन्होंने एफबीआई की क्रिएशन ही समझे उन दिनों के बाद उसकी हुई थी, फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की। तो इतने-इतने बड़े कार्टेल बन गए थे अल कपून की तरह के, जो मैक्सिकन बॉर्डर से शराब, इसे कहते हैं, लेकर आते थे शिकागो में और अमेरिकन शहरों में, और उसको बेचते थे। और अमेरिका को बहुत ज़्यादा पुलिसिंग फ़ोर्स इस्तेमाल करनी पड़ी उस प्रोहिबिशन एरा में, जब उन्होंने डिसाइड किया कि शराब नहीं पीनी है, शराब जो है वो नहीं बिकेगी। इन दी एंड अमेरिका ने हथियार डाले, अमेरिका की हुकूमत ने, उन्होंने शराब के ऊपर टैक्स लगाया और उसको उन्होंने नेचुरलाइज़ कर दिया। और इस मुल्क के जो इतने अमीर तरीन लोग हैं, जो सक्सेसफुल तरीन लोग हैं, बहुत कम शराब पीते हैं। मैंने देखा है गरीब लोग ज़्यादा पीते हैं, अमीर लोग बहुत कम पीते हैं। अमीर इलाकों में शराबों की दुकानें जो होती हैं, वाइन स्टोर्स, लिकर, वो बहुत कम है। एक बड़ी-बड़ी मार्केट में एक आध होता है और वो आपको नज़र आ जाता है। और अब गरीब सड़क पे चलेंगे तो हर 5-10 फुट के बाद आपको एक लिकर का स्टोर जो है मिलता है। ये एक अलग इश्यू है। बहरहाल वो सारा जो कार्टेल बना था स्मगलिंग का, शराब का, वो इसलिए बना था कि आपने एक इलॉजिकल किस्म का बैरियर वहाँ पे रखा था। तो मुझे बड़ा अफ़सोस हुआ इनके सारे ये हालात देख के भी। इतना ही, फिर मैं मज़ीद बात करूँगा इस पे। थैंक यू।